على خاتم الأنبياء سيدنا ومولانا وحبيبنا وقائدنا وشفيعنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى والسلام على أئمة المحدثين والفقهاء والسلام والرحمة على أخي مروح محمد الضياء أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت إنما توفون أجوركم يوم القيامة وقال في مقام بسم الله الرحمن الرحيم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام قال سيدنا أبي بكر الصديق الذي اسمه في السماء أطيق وهو للنبي صاحب ورفيق قال من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت صدق الله العلي العظيم گرامی قدر علماء کرام معزز حاضرین فیصل آباد کے نوجوانوں آج میں اس مقام پہ پھر کھڑا ہوں جہاں اپنے مرحوم بھائی کی زندگی میں حاضر ہوا تھا ضیاء القاسمی ایک عظیم انسان تھا کریم دوست تھا حلیم قائد تھا وہ صرف اسمی ضیاء نہیں بلکہ حقیقی طور پہ ضیاء تھا جس کی روشنی فیصل آباد میں نہیں بلکہ عرب و عجم میں الحمدللہ پہنچی اور یہ ضیاء القاسمی کی شان ہے محبت ہے عقیدت ہے توحید و سنت کی خدمت ہے کہ وہاں کے ائمہ حرمین نے بھی اس کی موت پہ سن کے فوراً یہ کہا کہ لا نقول الا کما یحب ربنا ویرضا انا للہ و انا الیہ راجعون لیکن یاد رکھیں یہ موت جو ہے یہ کوئی فنا یا عدم کا نام نہیں ہے بلکہ جیسے حیات ایک چیز ہے اسی طرح موت بھی ایک چیز ہے اس لیے قرآن کہتا ہے والذی خلق الموت والحیات
الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. اب اللہ نے فرمایا کہ وہ ذات جس نے موت کو بھی پیدا کیا, تو جیسے اگر وہ عدم ہے تو عدم تو کبھی پیدا نہیں ہوتا, جب اس کی تخلیق کی گئی اور جنت میں پھر موت پہ بھی موت آئے گی. صحیح احادیث مبارک میں موجود ہے کہ جنت میں موت کو ایک تمثیل یعنی ایک جانور ایک دمبے کی شکل میں لایا جائے گا اور حکم دیا جائے گا کہ اب اس کو ذبح کر دو, اور اللہ اعلان فرمائیں گے کہ اہل جنت خلودن فی الجنہ واہل النار خلودن فی النار, کہ جنت والوں تم ہمیشہ جنت میں ہو, جہنم کے کافر ہمیشہ جہنم میں ہیں. آج موت کو بھی موت آ گئی ہے, وہ فانی دور ختم ہو کے یہ دور باقی ہے. انشاءاللہ تبارک و تعالی ضیاء القاسمی ہو, اس کے اکابر ہوں, اس کے اساغر ہوں, جنہوں نے بھی اللہ کی توحید میرے محبوب کی سنت کے لیے کام کیا ہے, جنہوں نے صدیق کی صداقت کے لیے کام کیا ہے, جنہوں نے فاروق کی عدالت کے لیے کام کیا ہے, جنہوں نے عثمان کے حیا کے لیے کام کیا ہے, جنہوں نے علی کی شجاعت کے لیے کام کیا ہے, جنہوں نے عائشہ صدیقہ کی عزت و عصمت کے لیے کام کیا ہے, امیر معاویہ کی امارت کے لیے کام کیا ہے, میں اس مسجد میں باوضو انہیں یقین دلاتا ہوں کہ جنت کے دروازے ان کا انتظار کر رہے ہیں. آپ یقین فرمائیں, آپ یقین فرمائیں کہ آج دنیا میں بڑے سے بڑا کوئی اقتصادی اور دولت مند مر جائے, ایمان سے کہیں کتنے لوگ ہیں جو اس کا نام لیں گے, لیکن آج ضیاء القاسمی کی اس محنت کا کہ جس نے فیصل آباد میں شرک و بدعت کے قلعوں کو توڑ ڈالا اور جس نے ان کی سرداری کو ختم کر دیا اور توحید و سنت کی علم برداری قائم کر دی, اور جہاں مزاروں اور قبروں پہ سجدے ہوتے تھے وہی پیشانیاں اللہ کے دروازے پہ سر و سجود ہو گئی. اور انشاءاللہ ان کی اولاد ہمارے لیے اولاد کے برابر ہے. زبانی طور پہ بہت سارے لوگ کہیں گے اور کہتے رہیں گے, لیکن میں فیصل آباد کے احباب کو اور اپنے ساتھیوں کو, اپنے موحدین کو, اپنے اہل سنت والجماعت کے دیوانے اور فرزانوں کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ جب تک میری زندگی ہے قاسمی صاحب کے بیٹوں کو میں تنہا محسوس نہیں ہونے دوں گا, وہ مجھے ہر قدم پہ اپنے ساتھ پائیں گے. اور آج تقریر کرنے کا وقت بھی نہیں ہے, مقصد صرف یہ تھا کہ ہم بھی اس خیر میں شامل ہو جائیں. اور آخر میں ہارون الرشید کو جو اس کے بیٹے نے لکھا تھا, علماء بیٹھے ہیں, حضرت نے لکھا ہے شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ نے کہ بعض جنازے ایسے ہوتے ہیں کہ لوگ جب پڑھنے کے لیے آتے ہیں تو ان کی دعاؤں سے میت بخشی جاتی ہے, اور بعض میتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جنازہ پڑھنے والے بخشے جاتے ہیں. کفر اور شرک میں ڈوبے ہوئے انسانوں کو اللہ ہدایت دے, وہ یہ نہ سمجھیں کہ قاسمی پہ موت آ گئی ہے. اور یاد رکھو, بلکہ مجھے ایک دوست نے راستے میں کسی کا چیک دیا رات, اس میں لکھا تھا کہ جی آپ کا ماشاءاللہ اس سال میں حضرت ضیاء القاسمی فوت ہو گئے, مرنا لقمان صاحب فوت ہو گئے, مرنا امین صاحب فوت ہو گئے, عبد الشکور ترمذی فوت ہو گئے, اب موت آپ لوگوں کے پیچھے لگ گئی, آپ سب مر رہے ہیں, جلدی ہماری جان چھوٹ جائے گی. ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں. تو پھر میں نے اسے بتایا, میں نے کہا کہ دیکھیں بھائی, ہم تو اس پیغمبر کو مانتے ہیں جس کو جلدی موت آئی, صرف ایک ذات ہے جس کو ذرا دیر سے موت آئے گی, جو اس کی پارٹی والے ہیں شاید ہو سکتا ہے دیر سے مرے. نہیں سمجھ آئی؟ آگے یہ سم فیصلہ باد ہے, تو بادشاہ ضیاء القاسمی سب کو سکھا گیا ہے, تسی تو وہ اداواں نال گل سمجھنے والے لوگ ہو.
تسی تو بھی اشارے سمجھنے لوگ تاڑے لگے کی مشکل ہے. ایک کوئی نہیں جن مولت ملی انزل نہیں الہ یوم یبعثون, فرمایا الہ یوم الوقت المعلوم. ورنہ میرے مدنی کا فرمان ہے کہ اعمار امتی ما بین 60 و 70, میری امت کی عمر جو ہے 60 اور 70 کے درمیان میں ہوگی, اور میرے محبوب کی عمر جو ہے وہ بھی 65 سال مبارک تھی, اور بعض محدثین فرماتے ہیں کہ 63 سال تھی. کیونکہ ولادت کا سال نہ گنا جائے اور وفات کا سال نہ گنا جائے تو پھر 63 سال بنتے ہیں, اور اگر ان کو پورا گنا جائے تو پھر 65 سال بنتے ہیں. ہم تو اس نبی کے ماننے والے ہیں, اس کے متوالے ہیں, اس لیے انشاءاللہ ہماری حیات بھی ان کی سنت پہ ہوگی اور موت بھی ان کی سنت پہ ہوگی.